علی امین گنڈاپور کی گرفتاری اور خوفناک تصادم، پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ اس کال سے ناخوش ہے، عمران خان کو وہ کنونس کریں گے کہ یہ کال واپس لے لی جائے، پکڑ کے ٹھوکا جائے، یا پھر اب رانا ثناءاللہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ فارورڈ بلاک بنوایا جائے، اور اسٹیبلشمنٹ کو یہ مطالبہ بھی کر رہے ہیں، اور اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی پی ٹی آئی پر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کرنے ہیں، ڈالیں گے چادر چار دیواری کا تقدس انہیں پامال کرنا آتا ہے، کرائم روکنا وہ بےچارے بھول چکے ہیں، کسان تحریک انصاف کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن جو پس پردہ اس وقت تیاریاں ہو رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے خلاف وہ بہت زیادہ سنگین ہیں۔ اور بسم اللہ الرحمن الرحیم، السلام علیکم ناظرین، عمران خان کی 24 نومبر کی کال سے پی ٹی آئی کی ساری قیادت بہت زیادہ ناخوش ہے۔ پی ٹی آئی کی قیادت کی پوری کوشش ہے کہ عمران خان اس کال کو واپس لے لیں اور ہمیں دی چوک احتجاج نہ کرنا پڑے، جبکہ حکومت نے بھی پی ٹی آئی کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کی تیاریاں مکمل کر لی ہیں، جس پر اگلے 48 گھنٹوں میں کام شروع کر دیا جائے گا۔ آئیں پہلے مکمل ویڈیو دیکھتے ہیں، پھر اس پر ہم تفصیل سے بات کرتے ہیں۔ ناظرین کرام، 24 نومبر سے پہلے ہی جلتی پر تیل پڑ چکا ہے، اور پارٹی چوری شدہ مینڈیٹ کی واپسی اور نمبر 426 آئینی ترمیم کا خاتمہ، بانی پی ٹی آئی کو 10 سال کی سزا بھی ہو سکتی ہے، اور اس حوالے سے چیزیں جو ہیں وہ بھی سامنے لائی گئی ہیں۔ ہم کسی بھی قسم کی عمران خان کے اوپر جتنی سختی کریں گے کہ وہ تنگ آئے اور ڈیل کی طرف آئے، اتنا ہی عمران خان مزید رزسٹ کرے گا۔ ناظرین کرام، 24 نومبر سے پہلے ہی جلتی پر تیل پڑ چکا ہے، اور پاکستان تحریک انصاف کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن، اس حوالے سے معاملہ جو ہے وہ اب انتہائی سنگین ہو چکا ہے، اور چیزیں بہت زیادہ سیریس ہیں جو ہم دیکھ رہے ہیں، جو میڈیا میں رپورٹ ہو رہا ہے، اور جو خدشات پاکستان تحریک انصاف کی اپنی لیڈرشپ ایکسپریس کر رہی ہے وہ صرف اور صرف ٹپ آف دی آئس برگ ہے۔ یعنی کہ جو پس پردہ اس وقت تیاریاں ہو رہی ہیں پاکستان تحریک انصاف کے خلاف وہ بہت زیادہ سنگین ہیں، اور اس کی سنگینی کا ادراک آپ کو ہو جائے گا، میں کچھ ڈیٹیلز آپ کے سامنے رکھوں گا۔ علی امین گنڈاپور کی گرفتاری اور خوفناک تصادم، اس حوالے سے بھی چیزیں جو ہیں وہ واضح ہوتی جا رہی ہیں، اور معاملہ جو ہے وہ اس وقت اچھا خاصا خراب ہے، صورتحال سنگین ہے، اور آن گراؤنڈ صورتحال بھی آپ کے سامنے رکھتے ہیں، اور تیاریاں کہاں تک پہنچی ہیں 24 نومبر کی کال کی وہ بھی ہم نے ڈسکس کرنا ہے۔ لیکن اس سے پہلے، چونکہ آپ کو پتا ہے کہ ملک میں ایک فائر وال لگائی گئی ہے، ہمارے چینل کی ویڈیوز لوگوں تک نہیں پہنچ پا رہے ہیں، اور 24 نومبر سے پہلے اس فائر وال کو مزید سخت کر دیا گیا ہے۔ فائر وال کا مقابلہ اس طرح سے ہو سکتا ہے، جو لوگ یہ ویڈیو دیکھ رہے ہیں ویڈیو کو لائک کریں، ایک کے بجائے زیادہ سے زیادہ کامنٹس کریں، اور چینل کو سبسکرائب کرنا مت بھولیے گا۔ ناظرین کرام، سب سے پہلے تو 24 نومبر اسلام آباد جو پہنچنے کی کال ہے عمران خان صاحب کی طرف سے، آخری کال جو ہے اس کے حوالے سے کچھ چیزیں جو ہیں وہ اس وقت مزید سامنے آئی ہیں۔ عمران خان صاحب نے اپنی قوم کو یہ پیغام دیا ہے کہ غلامی قبول نہیں کرنی، اپنی اور اپنی آنے والی نسلوں کے لیے خوف کے بت توڑنے ہیں، آزادی ملتی نہیں چھیننی پڑتی ہے، قربانی دینی پڑتی ہے، میرے پاکستانیوں اسلام آباد پہنچو، اور مطالبات کی منظوری تک گھروں کو نہیں لوٹنا۔ اب اس سب کے اندر مطالبات عمران خان صاحب نے کیا بتائے ہیں؟ نمبر 1، قانون اور آئین کی حکمرانی، نمبر 2، تمام سیاسی قیدیوں کی رہائی، نمبر 3، چوری شدہ مینڈیٹ کی واپسی، اور نمبر 4، 26 آئینی ترمیم کا خاتمہ۔ اب یہ بہت واضح، بہت دو ٹوک چیزیں ہیں۔ اس میں جو مینڈیٹ کی واپسی ہے اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ نیا الیکشن، اس کا مطلب یہ ہے کہ پاکستان تحریک انصاف کا مینڈیٹ جو فارم 45 کے مطابق ہے، ایز اٹ از اس مینڈیٹ کی واپسی، یہ چیز آپ یاد رکھیے گا، اسے بھولنا نہیں ہے۔ عمران خان صاحب کے اوپر اڈیالہ جیل میں سختی آلریڈی بڑھا دی گئی ہے، عمران خان کو توڑنے کی کوشش کی جائے گی۔ اب اس میں امپورٹنٹ چیز جو ہے وہ یہ ہے کہ ایک طرف تو یہ پیغام مقتدرہ کے قریب سمجھے جانے والے صحافی دے چکے ہیں کہ خان صاحب کے لیے اڈیالہ جیل میں مشکلات بڑھائی جا چکی ہیں، یہ تمام تر چیزیں جو ہیں یہ اچھی خاصی الارمنگ ہیں، اور اس میں امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ یہ مشکلات صرف اور صرف اڈیالہ جیل میں سٹے کے حوالے سے نہیں ہیں۔ ان مشکلات کے حوالے سے میں آپ کو یہ بتا دوں کہ عمران خان صاحب کے لیگل معاملات جو ہیں وہ بھی سامنے آنے والے ہیں، اور چیزیں جو ہیں وہ اس میں بہت زیادہ عجیب ہو جائیں گی، کیونکہ کیسز بھی اب منطقی انجام تک پہنچ رہے ہیں۔ بلکہ منیب فاروق صاحب نے ابھی کچھ دیر پہلے یہ بیان دیا کہ 190 ملین پاؤنڈ کیس کا فیصلہ جو ہے وہ آ سکتا ہے، یعنی کہ آن فرائیڈے۔ اہم ثبوت موجود ہیں، بانی پی ٹی آئی کو 10 سال کی سزا بھی ہو سکتی ہے، اور اس حوالے سے چیزیں جو ہیں وہ بھی سامنے لائی گئی ہیں۔ علیمہ خان صاحبہ جو ہیں انہوں نے ایک بڑی عام ترین اسٹیٹمنٹ جاری کی، اور انہوں نے کہا کہ علی امین گنڈاپور کو اگر اس مرتبہ گرفتار کر لیا جاتا ہے، اس مرتبہ دھر لیا جاتا ہے، کیونکہ انہیں اندازہ ہے کہ اس کا بھی امکان ہے کہ علی امین گنڈاپور کو اس مرتبہ بھی حراست میں لے لیا جائے، یا کچھ بھی اور، بلکہ پچھلی دفعہ سے زیادہ طاقت کے ساتھ اس وقت یہ منصوبہ ہے کہ چیزیں جو ہیں وہ کی جائیں۔ اب امپورٹنٹ چیز یہ ہے کہ اگر علی امین گنڈاپور کو گرفتار کر لیا جاتا ہے تو اس صورت میں عمران خان صاحب کا کیا حکم نامہ ہے۔ تو علیمہ خان صاحبہ نے عمران خان صاحب کا پیغام پہنچا دیا، یہ یاد رکھیے گا، پی ٹی آئی کی لیڈرشپ میں سے کسی میں اتنی بہادری نہیں تھی کہ عمران خان صاحب کی 24 نومبر کی کال کو وہ سامنے لاتے، عوام تک پہنچاتے۔ یہ فریضہ عمران خان صاحب کی جو بہن ہے انہیں ادا کرنا پڑا، اور اس سب کے اندر آبویسلی موجودہ لیڈرشپ کی مجبوریاں، پتہ نہیں ایسی کون سی مجبوریاں ہیں،
اگر عمران خان صاحب کا ایک حکم ہے وہ ایز اٹ از عوام کے سامنے پہنچانے میں وہ کیوں پیچھے ہو رہے ہیں اور کیوں دوسروں کو کہہ رہے تھے نہیں جی آپ آگے یہ پیغام دے دیں آپ دے دیں جی ہم سے نہیں ہوتا. اب اس میں نشانی تو ہے سمجھ تو آپ کو جانا چاہیے کہ بات کیا ہے لیکن گل بچوں ہو رہے. لیکن ظاہری بات ہے کہ ان کا یہ میٹر کرتا نہیں ہے کیونکہ عمران خان صاحب جو ہیں وہ اس وقت مکمل طور پہ ناقابل شکست ہیں. عمران خان ڈیل نہیں کرے گا, ڈیل مانگ نہیں رہا عمران خان کسی بھی قسم کی. عمران خان کے اوپر جتنی سختی کریں گے کہ وہ تنگ آئے اور ڈیل کی طرف آئے اتنا ہی عمران خان مزید ریزسٹ کرے گا. یہ اس چیز کو سمجھ نہیں پا رہے. ابھی آپ سختی کر لے کپتان نے اس سے بھی زیادہ سخت آرڈر جاری کر دینا ہے. عوام عمران خان کے ساتھ ہے اور یہ رشتہ کسی پی ٹی آئی کے موجودہ جو لیڈرشپ کا بندہ ہے اس کے مرہون منت نہیں ہے, عوام اور عمران خان کا رشتہ. نیما خان صاحبہ نے خان صاحب کا یہ پیغام پہنچایا ہے کہ اگر عمران خان کی پارٹی کے وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا کو بھی گرفتار کر لیا جاتا ہے تب بھی واپسی نہیں ہوگی. واپسی کب ہوگی؟ جب چار مطالبات پورے ہوئے. وہ چار مطالبات کیا ہیں؟ وہ یہی ہیں جو عمران خان صاحب نے ایک مرتبہ بتا دیے, اس میں کوئی اگر مگر, کوئی اپس اینڈ بٹس اور کوئی دوسری رائے نہیں ہوگی. وہیں دوسری جانب عمر ایوب بھی یہ بات کر چکے ہیں کہ پاکستان تحریک انصاف کے اندر ایک فارورڈ بلاک بنوایا جا رہا ہے. اب اس میں یہ بھی خبریں انصار بادشاہ صاحب اور دیگر لوگ دے رہے ہیں اور میں بار بار آپ کے سامنے یہ اس لیے رکھ رہا ہوں کیونکہ یہ ان دا کمنگ ڈیز ہو سکتا ہے. ایک تو یہ کہ جی پی ٹی آئی کی موجودہ لیڈرشپ کال سے ناخوش ہے, عمران خان کو وہ کنونس کریں گے کہ یہ کال واپس لے لی جائے. کاؤنٹ ڈاؤن شروع ہو چکا ہے, 9 دن باقی ہیں اصل شو جو ہونا ہے اس میں. اب یہاں پر امپورٹنٹ چیز میں آپ کو یہ بتا دوں کہ وزیر اعظم کے مشیر برائے سیاسی امور اور مسلم لیگ نون کے سینئر رانوا رانا ثناء اللہ نے بھی یہ جو بات کہی اور جو میں نے پہلے بھی آپ کے سامنے رکھی کہ پاکستان کو خارجی فتنے کے ساتھ ساتھ داخلی فتنے کا بھی سامنا ہے. احتجاج کو انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کے ذریعے شروع ہونے سے پہلے ہی روک دیا جانا چاہیے اور روک دیا جائے گا. اب اس سے پہلے ویسے نارملی یہ ہوتا ہے کہ انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن, ہم نے سنا تھا یہ ٹرم مجھے دہشت گردی کے خلاف جو پاک فوج کی کارروائیاں ہیں اور انٹیلیجنس ایجنسیز کی کارروائیاں ہیں, جب میں وہ پڑھتا تھا تو اس میں مجھے سننے کو ملتی تھی. تو انہوں نے آئی بی اوز کا جو ذکر کیا ہے یہ کیا, اب کس طرف اشارہ ہے؟ کیا یہ کہہ رہے ہیں کہ جی پی ٹی آئی بندوں کو پہلے ہی اٹھا کے جو لوگوں کو گھیر سکتے ہیں یا لوگوں کو اکٹھا کر کے اسلام آباد لا سکتے ہیں ان لوگوں کو پکڑ کے ٹھوکا جائے, یا پھر اب رانا ثناء اللہ صاحب یہ کہہ رہے ہیں کہ فارورڈ بلاک بنوایا جائے؟ ویسے تو یہ نون لیگ کی کل وقت ہے, کل اوقات ہے کہ خود یہ احتجاج کیا رکوا سکتے ہیں. ویسے تو ان کی اسلام آباد میں جو حکومت ہے وہ بھی ہمیں بتایا وزیر مشیر برائے سیاسی امور ہے, سوچتے تو ہوں گے کہ ساری طاقت محسن نقوی کے پاس کیوں ہے جس طاقت پر میں نظریں جمائے بیٹھا تھا اس عہدے پر, اور میری سیٹ بھی اسی لیے شاید نہیں مجھے حاصل ہوئی. یہ بھی رانا صاحب کے ذہن میں تو آتا ہوگا. تو کل اختیار اقتدار ان کا یہی ہے کہ یہ اپنے سیاسی مخالفین کے خلاف اقدامات کے لیے بھی مقتدرہ کی طرف دیکھتے ہیں. اور میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پہ رانا ثناء اللہ صاحب کی یہ جو سٹیٹمنٹ ہے یہ مقتدرہ کے اوپر ایک چارج شیٹ ہے, یعنی کہ یہ اسٹیبلشمنٹ جو ہے اس کے اوپر ایک چارج شیٹ لگا رہے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کو یہ مطالبہ بھی کر رہے ہیں اور اسٹیبلشمنٹ کے حوالے سے یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ جی پی ٹی آئی پر انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کرنے ہیں. انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن تو انٹیلیجنس ایجنسیوں نے ہی کرنے ہیں, کسی نے آسمان سے تو اتر کے کرنے نہیں ہے. پولیس تو یہ کرنے سے رہی, اور پنجاب پولیس کو تو بس ایک ہی چیز آتی ہے کسی کے گھر انہیں خبر مل جائے چلے جائیں گے, توڑ پھوڑ کر دیں گے, بدتمیزی کر لیں گے, چادر چار دیواری کا تقدس انہیں پامال کرنا آتا ہے. کرائم روکنا وہ بےچارے بھول چکے ہیں کیونکہ انہیں لگتا ہے کہ ان کی وہ جے ڈی نہیں ہے, جاب ڈسکرپشن میں ہی نہیں ہے, اور بس خوش رکھنا ہے حکمرانوں کو اور آپ کو سب کچھ خیر ہوگی. یہ اس وقت ہمارے ملک کا ایک المیہ تو ہے. انہوں نے کہا کہ جی داخلی فتنے کا سامنا ہے اور اس وقت یہ جو داخلی فتنہ ہے پی ٹی آئی اس کے خلاف انٹیلیجنس بیسڈ آپریشن کیا جائے تاکہ اس احتجاج کی نوبت ہی نہ آئے اور اس سے پہلے ہی پی ٹی آئی ختم کر دی جائے. اور اس میں انہوں نے کہا کہ اس کوشش میں کچھ لوگ لگے ہوئے ہیں کہ ملک میں فتنہ اور انارکی اور افراتفری پھیلائی جائے. پی ٹی آئی کے خلاف قانون نافذ کرنے والے اداروں نے کارروائیاں جو کی ہیں وہ حفظ ماتقدم کے تحت کی ہیں. اگر ادارے یہ کام کر رہے ہیں تو ان کے پاس ٹھوس وجوہات ہوتی ہیں. اور اس سب کے اندر انہوں نے کہا کہ جی بہت سی چیزیں جو ہیں وہ ہونی چاہیے اور ان کے خلاف امن و امان کو برقرار رکھنے کا جو ہمارا اختیار ہے اسے استعمال ہوگا, اور کوئی معلومات ضرور ہوتی ہیں جن کی بنیاد پر پی ٹی آئی کے اراکین پارلیمنٹ کو گرفتار کیا جاتا ہے. یہ ہر چیز کو جسٹیفائی کر رہے ہیں اپنی نوکری پکی کرنے کے چکر میں. اب انہوں نے کہا ہے کہ جی کیا کوئی بھی حکومت یا قانون نافذ کرنے والا ایسے بندہ والا ادارہ ایسے بندوں کا انتظار کرے گا کہ وہ آئیں اور کفن سر پر باندھ کر آئیں اور آ کر جو مرضی کر جائیں اور پھر ہم وہاں پر روکیں؟ نہیں, اب ہم پہلے روکیں گے. یہ اب اس جانب اشارہ ہے کہ ان دا کمنگ آورز جو اگلے چند گھنٹے ہیں اس میں پاکستان تحریک انصاف کے لیے مشکلات جو ہیں ان میں اضافہ کیا جا سکتا ہے. ناظرین آپ نے مکمل ویڈیو دیکھی, آپ نے دیکھا کہ حکومت خود تو پی ٹی آئی کے احتجاج کو روکنے میں پوری طرح ناکام ہو چکی ہے, اسی لیے یہ اب مقتدرہ کی طرف دیکھ رہے ہیں اور ان کو اس احتجاج کو روکنے کے لیے میدان میں اتار رہے ہیں. یعنی اب سیاسی جلسے یا احتجاج بھی کوئی سیاسی پارٹی اپنی مرضی سے نہیں کر سکتی. نون لیگ کی یہ وقت رہ گئی ہے کہ یہ کسی بھی سیاسی پارٹی کے جلسے کو روکنے کے لیے مقتدرہ کی طرف دیکھ رہی ہے, مگر نون لیگ کی یہ بھول ہے کہ وہ مقتدرہ کا ساتھ دے کر ان کو اپنے ساتھ ملا کر یہ احتجاج روک پائے گی, کیونکہ یہ 25 کروڑ عوام کا ملک ہے,
یہاں پر زور زبردستی کسی بھی صورت نہیں چلے گی۔ ناظرین آپ کا اس بارے میں کیا کہنا ہے، آپ اپنی رائے سے ہمیں ضرور آگاہ کریں۔ نیکسٹ ویڈیو تک مجھے دیں اجازت، اللہ حافظ۔